فصل. وإذ قد فرغنا عن مباحث القضايا والرخوص التي كانت من مباد الحجة فحري بنا أن نتكلم في مباحث الحجة فنقول الحجة على ثلاثة أقسام: أحدها القياس، وثانيها الاستقراء، وثالثها التمثيل. فلنبين هذه الثلاثة في ثلاثة فصول. فصل، أي هذا فصل، یہ فصل ہے. وَإِذْ قَدْ فَرَغْنَا عَنْ مَبَاحِثِ الْقَضَايَا، اور جب ہم فارغ ہو گئے قضايا، عَنْ مَبَاحِثِ الْقَضَايَا وَالْعُقُوسِ، اور جب ہم فارغ ہو گئے ان قضايا اور ان عقصوں کی بحثوں سے، الَّتِي كَانَتْ مِنْ مَبَادِ الْحُجَّتِ، جو کہ حجت کے مبادی میں سے ہیں. جب ہم فارغ ہو گئے قضايا اور عقصوں کی ان مباحث سے جو کہ حجت کے مبادی ہیں، حجت کے مبادی ہیں، یعنی وہ ابتدائی باتیں ہیں. بھئی حجت آپ پڑھ چکے. حجت کسے کہا جاتا ہے؟ معلوم تصدیقات کو ترتیب دے کر نامعلوم تصدیق کو حاصل کیا جاتا ہے، نامعلوم تصدیق کو. اور یہ جو معلوم تصدیق کے ذریعے نامعلوم تصدیق کو حاصل کیا جاتا ہے، تو ان کو حجت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ حجت اور دلیل. بھائی دلیل، دو معلوم تصدیقات، ان کے ذریعے کس کو حاصل کیا؟ نامعلوم تصدیق کو. تو یہ جو دو معلوم تصدیق جن کو آپ نے ترتیب دیا، اس کو کیا کہیں گے؟ دلیل اور حجت. اور جو نامعلوم تصدیق حاصل ہوئی اس کو کیا کہیں گے؟ نتیجہ. بھائی کیا کہتے ہیں؟ نتیجہ کہتے ہیں. اور اسی طرح مطلوب بھی کہتے ہیں. بھائی مطلوب بھی. اور یہ اس فن کا مقصد اعلیٰ ہے. بھائی یہ اس فن کا مقصد اعلیٰ ہے. تو حجت کی بحث کا سمجھنا موقوف تھا قضايا اور عقصوں کی بحث پر. چنانچہ مصنف بھی فرماتے ہیں کہ قضايا اور عقصوں کی بحث سے جب ہم فارغ ہو گئے، قضايا اور عقصوں کی وہ بحثیں جو کہ اس حجت کے مبادی میں سے ہیں، اس کی ابتدائی باتیں ہیں، یعنی ان کا سمجھنا ضروری ہے، ان کے سمجھنے پر ہی حجت کا سمجھنا موقوف ہے. تو پہلے ان کو ذکر کر دیا، اب کس کو ذکر کرنے لگے ہیں؟ حجت کو ذکر کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں وَإِذْ قَدْ فَرَغْنَا عَنْ مَبَاحِثِ الْقَضَايَا وَالْعُقُوسِ الَّتِي كَانَتْ مِنْ مَبَادِ الْحُجَّتِ، اور جب ہم فارغ ہوئے قضايا اور عقصوں کی ان مباحث سے جو اس جو حجت کے مبادی ہیں، فحریم بنا. حریم، حرا یحرو کے معنی ہوتے ہیں لائق ہونا، مناسب ہونا. فحریم بنا، بس ہمارے لیے مناسب ہے، ہمارے لائق ہے. ان نتکلم فی مباحث الحجتی، کہ ہم تکلم کریں حجت کے مباحث میں، ہم کلام کریں کس کے اندر؟ حجت کے مباحث میں. قضايا اور عقصے جن پر یہ موقوف تھے ان کا بیان ہم نے کر دیا، تو اب ہمارے لیے مناسب ہے کہ ہم حجت کے مباحث میں کلام کریں. فَنَقُولُ، پس ہم کہتے ہیں، الْحُجَّتُ عَلَى ثَلَاثَةِ اَقْسَامٍ، کہ حجت جو ہے وہ تین قسم پر ہے. اَحَدُهَا الْقِيَاسُ، ان میں سے ایک قیاس ہے. وَثَانِيهَا الْاِسْتِقْرَاءُ، اور دوسرا استقراء ہے. وَثَالِثُهَا التَّمْثِيلُ، اور تیسرا تمثیل ہے. بھائی تو حجت تین قسم پر ہوئی، قیاس، استقراء اور تمثیل. بھائی فلنبین هذه الثلاثه فی ثلاثه فصول، پس چاہیے کہ ہم بیان کریں یہ تین فصلوں میں. پس ہمیں چاہیے کہ ہم ان تینوں کو تین فصلوں میں بیان کریں. فصل فی القیاس،
اَيْ هَذَا فَصْلٌ فِي الْقِيَاسِ، یہ فصل ہے قیاس کے بارے میں، وَهُوَ قَوْلٌ مُؤَلَّفٌ مِّن قَضَايَا يَلْزَمُ عَنْهَا قَوْلٌ آخَرُ بَعْدَ تَسْلِيمِ تِلْكَ الْقَضَايَا۔ سب سے پہلے قیاس کو ذکر کریں گے بھائی، سب سے پہلے قیاس کو، کیونکہ یہ ان تین قسموں میں سے سب سے اعلیٰ ہے بھائی، سب سے اعلیٰ ہے بھائی، اس لیے پہلے اس کو ذکر کر رہے ہیں۔ تو قیاس کی تعریف کر رہے ہیں، کہتے ہیں وہ قول مؤلف من قضایا، وہ قول ہے جو مرکب ہو، مؤلف کا کیا معنی؟ مرکب، وہ قول جو مرکب ہو، من قضایا قضیوں سے، کس سے مرکب ہو؟ قضیوں سے، قضایا جمع لے کر آئے، لیکن اس سے مراد ما فوق الواحد ہے بھائی، جمع سے تو کم از کم اطلاع کتنے پر ہوتا ہے؟ تین پر، تو تین نہیں یہاں مراد، بس ایک سے زائد، تو یہ دو کو بھی شامل ہوا، تو دو دو معلوم تصدیقوں کو ملا کر کس کو حاصل کیا جاتا ہے؟ ایک نامعلوم تصدیق کو۔ تو کہتے ہیں وہ قول مؤلف، اور قول کے بارے میں بھی آپ پڑھ چکے بھائی کہ قول کتنی قسم پر ہے، ایک قول ملفوظ ہے اور ایک قول معقول ہے۔ قول ملفوظ جو اس کو ہم زبان سے ادا کریں، جس پر تلفظ کریں، اور قول معقول جو ذہن میں ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وہ قول مؤلف من قضایا، وہ قول ہے جو مرکب ہو قضیوں سے، ایسے قضیوں سے، یلزم عنہا، دیکھیے قضایا نکرہ آیا اور نکرہ کے بعد یلزم فعل آیا، اور نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ عموماً اس کی صفت بنتا ہے، اور پھر ترجمہ کس طرح کرتے ہیں کہ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آتے ہیں، تو قضایا یہاں موصوف ہے، اس سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لیں گے۔ تو دیکھیے کس طرح ہوگا ترجمہ، کہتے ہیں قیاس وہ قول ہے جو مرکب ہو ایسے قضایا سے کہ لازم آتا ہو ان قضایا سے، ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ قضایا کو، کہ لازم آتا ہو ان قضایا سے، قول آخر، ایک اور دوسرا قول، بعد تسلیم تلک القضایا، بعد تسلیم کر لینے ان قضایا کو، ان قضایا کو، ان قضیوں، بھائی دو قضیوں کو آپ نے ترتیب دیا، ان دو قضیوں کو اگر تسلیم کر لیا جائے تو اس سے ایک اور قول لازم آتا ہے، یعنی آگے نتیجہ نکلتا ہے، کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ نکلتا ہے۔ مثلا بھائی میں کہتا ہوں کہ منطق سے ذہن تیز ہوتا ہے، منطق سے ذہن تیز ہوتا ہے، اور جس چیز سے ذہن تیز ہوتا ہو اس کا سیکھنا ضروری ہے، نتیجہ کیا نکلا؟ منطق کا سیکھنا ضروری ہے۔ دیکھو خود بخود نتیجہ آپ کے سامنے آ گیا، منطق سے ذہن تیز ہوتا ہے ایک قضیہ، اور دوسرا جس چیز سے ذہن تیز ہوتا ہو اسے سیکھنا ضروری ہے، اس کا سیکھنا مفید ہے، یہ دوسرا قضیہ ہوا، اور نتیجہ کیا نکلا؟ منطق کا سیکھنا ضروری ہے یا منطق کا سیکھنا مفید ہے، یہ نتیجہ نکل آیا بھائی۔ اور یہ نتیجہ کب نکلے گا؟ جب پہلے دو کو آپ تسلیم کر لیں گے، کیا کر لیں گے؟ اگر وہ جن کو آپ نے ترتیب دیا ہے اگر ان دو کو تسلیم کر لیا جائے تو تیسرا خود بخود حاصل ہو جائے گا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور چنانچہ جب انہوں نے کہہ دیا کہ ان قضیوں کو تسلیم کر لیا جائے، پہلے دو قضیوں کو کیا کر لیا جائے؟ تسلیم کرنے کے بعد نتیجہ حاصل ہو جائے گا بھائی، نتیجہ حاصل ہو جائے گا۔ اس میں اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ جو آپ نے دو قضیے جو آپس میں جوڑے ہیں ان کا
ضروری نہیں کہ وہ صادق ہوں، کاذب ہی کیوں نہ ہوں، پھر بھی اس کو قیاس کہا جائے گا. بھائی وہ دو قضیے جن کو جوڑا اور اس سے پھر تیسرا ان کو تسلیم کر لیا جائے تو تیسرا قضیہ بھی حاصل ہو جائے گا. بھائی تو ان کا صادق ہونا ضروری نہیں، چاہے کاذب ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر ان کو تسلیم کرتے ہیں تو کیا نتیجہ، ایک تیسرا قضیہ حاصل ہو جائے گا آپ کو. بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ انہوں نے تسلیم کرنے کی قید لگائی، یہ نہیں کہا کہ وہ واقعی میں اگر ایسے ہوں تو ایک نتیجہ نکل آئے گا آگے. ہاں ان دو کو اگر آپ تسلیم کر لیتے ہیں چاہے قاضی بھی کیوں نہیں ہے، تسلیم کریں گے تو خود بخود کیا آ جائے گا، نتیجہ حاصل، ایک تیسرا قول لازم آئے گا، ایک تیسرا قول حاصل ہو جائے گا، اور اسے کیا کہتے ہیں، نتیجہ کہتے ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یا مثلا بھائی کیا مثال میں نے بنائی تھی پہلے کہ منطق سے ذہن تیز ہوتا ہے، دوسری مثال بنا لیں، زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے، زید درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے، یا یوں بنائیں ہم درجہ ثانیہ میں پڑھتے ہیں، ہم درجہ ثانیہ میں پڑھتے ہیں، اور درجہ ثانیہ کا ہر طالب علم بہت بڑا منطقی ہے، نتیجہ کیا نکلا، ہم بہت بڑے منطقی ہیں، نتیجہ سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. تو یہ پہلے دو کو اگر آپ تسلیم کر لیتے ہیں تو اس کے ساتھ لازم ہے ایک تیسرا قول بھی، وہ جو نتیجہ ہے بھائی، نتیجہ. جی دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں، وہ ہوا قول معلق من قضایا یلزم عنها قول آخر بعد تسلیم تلک القضایا. وہ قیاس وہ ایسا قول ہے جو مرکب ہو ایسے قضیوں سے کہ لازم ہو ان کے ساتھ ایک اور قول ان قضیوں کو تسلیم کر لینے کے بعد. فَإِنْ كَانَ النَّتِيجَةُ أَوْ نَقِيضُهَا مَذْكُورًا فِيهِ يُسَمَّى اسْتِثْنَائِيًّا. اگر نتیجہ او نقیضها اے نقیض النتیجتی، اگر نتیجہ یا نقیض نتیجہ مذکوراً فیہ وہ مذکور ہو اس قیاس میں ہی، یسم استثنائیاً، تو اس قیاس کو قیاس استثنائی کہا جاتا ہے. قیاس کی تقسیم کر رہے ہیں آپ کو بتلائیں گے، ایک قیاس استثنائی ہے اور ایک قیاس اقترانی ہے. بھائی قیاس استثنائی کس کو کہتے ہیں، اگر نتیجہ یا نقیض نتیجہ اس قیاس کے اندر ہی مذکور ہے تو اس کو کیا کہیں گے، قیاس استثنائی. کیا اگر مذکور ہو نتیجہ یا نقیض، نتیجہ خود مذکور ہو یا اس کی نقیض اس قیاس کے اندر ہی مذکور ہو تو اس کو قیاس استثنائی کہیں گے. کا قولینا، جیسے کہ ہمارا قول، ان کان زید انسانا کان حیوانا لیکنہ انسان. اگر زید انسان ہے تو وہ حیوان ہے، لیکنہ انسان، لیکن وہ انسان ہے. اگر زید انسان ہے تو وہ حیوان ہے لیکن وہ انسان ہے. ینتج، یہ نتیجہ دیتا ہے، فہو حیوان، ان کے زید حیوان ہے. کیا نتیجہ آیا بھائی، کہ زید حیوان ہے، زید حیوان ہے. اور یہ قیاس کون سا ہے بھائی، آپ دیکھیں غور کریں، نتیجہ کیا آیا، فہو حیوان، اور اگر نتیجہ یا اس کی نقیض قیاس کے اندر ہی مذکور ہو اسے کیا کہا جاتا تھا، قیاس استثنائی. اور یہاں بھی دیکھیے نتیجہ کیا ہے، فہوا حیوان، اور یہ نتیجہ کان حیوان کے ضمن میں آ گیا. بھائی نتیجہ یہاں مذکور ہے قیاس کے اندر ہی، کان حیوان، کانا کیا
کیا مانا؟ کانا کو ذرا ہٹا تو اس کے اندر ہوا ضمیر ہے، اس کو نکال لیں، ہوا حیوان آ گیا یا نہیں آ گیا یہاں پر، اور نتیجہ بھی کیا تھا؟ ہوا حیوان، تو یہی نتیجہ خود مذکور تھا قیاس کے اندر ہی، تو اس قیاس کو کیا کہا جاتا ہے؟ قیاس استثنائی. جی، اور یہاں نتیجہ خود قیاس کے اندر تھا یا اس کی نقیص تھی؟ بھائی خود نتیجہ ہی کس کے اندر تھا؟ قیاس کے اندر موجود تھا. آگے ایک اور مثال ذکر کریں گے، اس میں نتیجے کی نقیص قیاس کے اندر مذکور ہوگی. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ان کان زید انسان، اگر زید انسان ہے تو کان حیوان تو حیوان ہے، لیکنہ انسان لیکن وہ انسان ہے، تو نتیجہ کیا نکلا؟ وہ حیوان. بھائی انہوں نے کہا اگر زید انسان ہے تو وہ حیوان ہے، اور آگے خود ہی کہہ دیا لیکن وہ انسان ہے. پہلے کہا تھا اگر وہ انسان ہے تو حیوان ہے، اور آگے اشارہ کر دیا کہ وہ کیا ہے؟ انسان ہے، اور انسان ہو تو اس نے وہ کیا ہوگا؟ حیوان. یہی بات نکل آئی، وہ حیوان ہے. جب یہ علم ہو گیا کہ وہ انسان ہے تو یہ بھی پتا چل گیا کہ وہ حیوان ہے. دوسری مثال، وَإِن كَانَ زَيْدٌ حِمَارًا، اور اگر زید گدھا ہے، کان ناہقًا تو وہ ناہق ہے. ناہق نہیق وہ گدھے کی آواز، رینکنا اس کو کہتے ہیں اردو میں. اگر زید گدھا ہے تو وہ رینکنے والا ہے، لیکنہ لیس بناہقین، لیکن وہ رینکنے والا نہیں. نتیجہ کیا نکلا؟ کہ وہ گدھا بھی نہیں. ینتج انہ لیس بحمار، یہ نتیجہ دیتا ہے کہ وہ گدھا نہیں. وہ گدھا نہیں ہے، یہ نتیجہ قیاس کے اندر مذکور ہے یا نہیں؟ ان کان زید حمارا، ان شرط کو ہٹا دو ذرا، زید حمار یا ہوا حمار، ہوا حمار یہ مذکور ہے یا نہیں؟ اور نتیجہ کیا نکلا؟ ہوا لیس بحمار، وہ گدا، اور مذکور کیا ہے نقضیہ قیاس میں؟ ہوا حمار، اس کی نقیض مذکور ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کبھی خود وہ نتیجہ مذکور ہوگا، کبھی اس کی نقیض مذکور ہوگی، اس کو قیاس استثنائی کہتے ہیں. آسان لفظوں میں یوں کہیے کہ وہ قضیہ جس کے، وہ قیاس جس کے اندر نتیجے کی طرف اشارہ کر دیا جائے لیکنہ کے ذریعے، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ قیاس. تو یہاں بھی لیکنہ کے ذریعے نتیجے کی طرف اشارہ کر دیا گیا، کہا گیا اگر زید گدا ہے تو وہ رینکنے والا ہے، اور پھر ساتھ بتلا بھی دیا گیا کہ وہ رینکنے والا نہیں ہے. اور آپ نے تو پیچھے کیا بتلایا تھا؟ اگر وہ گدا ہے تو رینکنے والا ہے، اور وہ رینکنے والا نہیں تو نتیجہ کیا نکلا؟ وہ گدا بھی نہیں. بھائی چلیے بس، بھائی ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.